میں نے مرزا قادیانی کی ایک عبارت پڑھی ہے جو عربی میں ہے، اس کا ترجمہ پیش کرتا ہوں، ترجمہ اپنے الفاظ میں پیش کرتا ہوں. ترجمہ یہ ہے کہ اور قسم کھا کر بات کہنا اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ کہی ہوئی بات ظاہر پر معمول ہے، اس میں نہ تو کوئی تاویل ہے نہ استثناء، ورنہ قسم کھانے کا کیا فائدہ. عبارت اس کی عربی میں نے پڑھی ہے، ترجمہ میں نے پیش کیا آپ کے سامنے. اب جب اس حدیث جو میں نے شروع میں پڑھی ہے، باب نزول عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا رہے ہیں. آن صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں قسم کھا رہے ہیں کہ ابن مریم نازل ہوں گے، اور مرزا قادیانی بھی ایک جگہ قسم کھاتا ہے. وہ قسم کھا کر لکھتا ہے کہ میں نے پہلے بھی اس اقرار مفصل ذیل کو اپنی کتابوں میں قسم کے ساتھ لوگوں پر ظاہر کیا ہے، اور اب بھی اس پرچے میں اس خدا تعالی کی قسم کھا کر جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ میں وہی مسیح موعود ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم فرما رہے ہیں عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں کہ وہ نازل ہوں گے، اور مرزا قادیانی بھی قسم کھا کر کہتا ہے کہ میں وہی مسیح موعود ہوں جس کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان احادیث صحیحہ میں دی ہے جو بخاری اور مسلم اور دوسری صحاح میں درج ہے. تو یہاں ایک بات قابل غور یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قسم اور مرزا قادیانی کا قسم، ایک مسلمان کس کی خبر پر اعتماد کرے؟ ویسے تو مرزا قادیانی کا جھوٹا ہونا، میرے پاس کئی دلائل ہیں، کئی دلائل سے میں ثابت کر سکتا ہوں، ایک دو نہیں ہے. علماء کرام نے کتابوں پر کتابیں لکھی ہے، اس کے سو سو دو دو سو جھوٹ نقل کیے ہیں اور کتابیں شائع ہوئی ہے. کس بات ہے؟ مرزا کے نام سے کتابیں شائع ہوئی ہے. تو مرزا قادیانی کا جھوٹا ہونا تو ویسے ہی ثابت ہے، لیکن ایک مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر پر اعتماد کرتا ہے. آپ کی قسم لائق اعتماد ہے، جو آپ کی خبر کو نہیں مانتا وہ مسلمان ہی نہیں ہے. اب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ عیسیٰ ابن مریم ان کا نام ہے، آپ کی والدہ محترمہ کا نام ابن مریم، آپ کی والدہ محترمہ کا نام مریم ہے، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابن مریم ٹھہرے، بن باپ پیدا ہوئے. مرزا قادیانی تو اس کا تو باپ تھا غلام مرتضیٰ، اس کی ماں تھی اس کا نام چراغ بی بی. کہاں غلام احمد اور کہاں عیسیٰ، فرق ظاہر ہے. مسیح کی والدہ، مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ محترمہ کا نام مریم صدیقہ ہے، جبکہ مرزا قادیانی کی ماں کا نام چراغ بی بی. مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نازل ہوں گے جبکہ مرزا قادیانی ماں کی پیٹ سے پیدا ہوا. میں دوسری حدیث ایک اور پیش کروں گا اور اس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، دوسری بار قسم کھا رہے ہیں. البتہ بلا شک و شبہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرزند مریم روحا کی گھاٹی میں، جو کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان واقع ہے، لبیک پکاریں گے، حج یا عمرہ کا یا قران کریں گے اور دونوں کے لیے لبیک کہیں گے، یا ایک ہی ساتھ، یا دونوں کے لیے لبیک پکاریں گے ایک ہی ساتھ. میں دوبارہ پڑھتا ہوں، بلا شک و شبہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرزند مریم روحا کی گھاٹی میں، جو کہ مکہ و مدینہ کے بیچ میں ہے، لبیک پکاریں گے، حج کا یا عمرے کا
یا کران کریں گے اور دونوں کے لیے لبیک کہیں گے ایک سے ایک ہی ساتھ. صحیح مسلم کتاب الحج میں یہ حدیث ہے، یہ حدیث صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، اور صحیح مسلم کی تصدیق مرزا قادیانی نے کی ہے. وہ لکھتا ہے اگر میں بخاری اور مسلم کی صحت کا قائل نہ ہوتا تو میں اپنی تائید میں، اپنی تائید دعوے میں کیوں بار بار اس کو پیش کرتا. ازالہ اوہام روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 582. پہلی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اس حدیث کے بھی ظاہری معنی لیے جائیں گے. پہلی حدیث میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا رہے ہیں، اس دوسری حدیث میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا رہے ہیں، اور آپ فرما رہے ہیں کہ حضرت مسیح ابن مریم دوبارہ نازل ہو کر حج کریں گے اور خود ہی حج کریں گے، ان کی جگہ کوئی دوسرا آدمی نہیں کرے گا. حضرت ابن مریم سے مراد حضرت عیسیٰ ابن مریم ہی ہوں گے چونکہ وہ قسم کھا رہے ہیں. قادیان کا رہنے والا ابن چراغ بی بی مرزا قادیانی نہیں ہوگا. فجر روحا سے مراد وہی روحا کی گھاٹی ہوگی، قادیان نہیں. حج سے مراد وہی مکے والا حج ہوگا، اس سے مراد قادیان کا ذلی حج نہیں. میں یہاں ایک بات عرض کرتا چلوں، مرزا قادیانی کا حج کرنا تو درکنار، اس کو مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ کی ہوا بھی نہیں لگی. اپنی کتابوں میں بہت جگہ لکھتا ہے مرزا قادیانی کے حالات اچھے نہیں تھے، وہاں کے علماء نے کافر ہمیں قرار دیا ہوا تھا، خطرہ تھا کہ قتل نہ کر دیا جاؤں. تو بھائی اللہ تعالیٰ نے ایک روح ڈال دی، ایسا نہ ہو کہ تو حج کر کے یہ دعویٰ کرے دیکھا میں نے حج کیا. اللہ تعالیٰ نے تمہارا راستہ مرزا قادیانی کا راستہ روکا ہے، صرف تمہارا نہیں بلکہ تمام قادیانیوں کا راستہ روکا ہے. جھوٹ بول کے تو چلا جاتا ہے ہر قادیانی حج کرنے کے لیے، لیکن وہاں جا کر بھی وہاں کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا. یہ برہان احمد ظفر نے کہا کہ 100,000 ایک آدمی ایک جگہ ہو اور الگ الگ نماز پڑھ رہا ہو، اور ایک جگہ 3 آدمی ہو اور ایک امام ہو اس کے پیچھے 2 آدمی نماز پڑھ رہا ہو، تو جماعت وہ ہوگی یا وہ ہوگی؟ آپ جناب اندازہ لگائیے کہ دنیا میں حج کے ایام میں اور اس کے علاوہ 5 وقت نمازوں میں، حرم شریف میں، مدینہ طیبہ میں ایک امام کے پیچھے لاکھوں آدمی نماز پڑھتے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ میری امت گمراہی پر جمع نہیں ہوگی، ساری امت محمدیہ. کیا تمہارا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گمراہی پر جمع ہے اور تم چند آٹے کے نمک کے برابر، آٹے میں نمک کے برابر تمہاری تعداد نہیں ہے، اور تم تو سچے باقی پوری امت جھوٹی، تمہیں تو حج میں جانا نصیب نہیں ہے. مرزا قادیانی کو حج میں جانا نصیب نہیں ہوا، مکہ مدینے کی ہوا نہیں لگی. چیلنج کر رہے ہو علماء کو، میں بھی چیلنج کروں گا. پھر کہتا ہے وہ برہان احمد ظفر کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تم مانتے ہو کہ وہ آسمان پر چلے گئے، 2000 سال سے وہاں بیٹھے ہیں، کیا کھاتے ہوں گے، اور کھائے پائے پیے بغیر کوئی زندہ رہ سکتا ہے؟ میرے خیال میں تم نے مرزا قادیانی کو بھی جھوٹا قرار دیا ہے. کیا تم نے مرزا قادیانی کی کتاب محفوظات جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 345 نہیں پڑھی، جس میں وہ تسلیم کرتا ہے کہ اصحاب کہف سوتے رہے ہیں؟